तुम इतना क्यों रोती हो सोनिया? तुम्हारी आंखों से गिरता है आंसू मुझे इस दुनिया से नफरत दिलाता है। ये अल्फाज सोनिया ने सुने, ना किसी ने कहे, बस हवा में तैरते हुए उसके कानों तक पहुंचे, जैसे किसी और दुनिया से कोई उसके दर्द को छू आया हो। रात के पिछले पहर जब पूरी बस्ती अंधेरों में डूबी थी, हर घर में खामोशी सांस ले रही थी, सोनिया की आंखों से आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। उसकी माँ बुखार में तप रही थी, भाई एक पुराना कंबल ओढ़े फर्श पर लेटा हुआ था। चूल्हे पर कुछ भी नहीं पक रहा था। गुर्बत के सन्नाटे में वो खामोश चीख रही थी। अपने अंदर घर की छत कपड़ेल की थी। बारिश की बूंदें छत के सुराखों से रिस रिस कर मिट्टी में जज़ब हो रही थी और सोनिया की पीठ तकिए से लगी थी। नजरें छत की जानिब थी। उसने आहिस्ता से आंखें बंद की और तकिए में मुंह छुपा लिया। रोना उसकी आदत नहीं थी, वो मजबूरी बन चुका था। हर रात सोना मुश्किल होता जा रहा था, जैसे नींद और वो दुश्मन हो चुके हों। उस रात भी वो चुपचाप लेटी थी, जिस्म बोझल, दिल जख्मी और रूह में जैसे कोई खला था, कोई ऐसा खला जिसे लफ्ज़ नहीं भर सकते थे। तभी एक अजीब सा एहसास हुआ, कमरे में जैसे कोई खुशबू आ गई हो। वो खुशबू आम नहीं थी, कोई परफ्यूम या किसी साबुन की महक नहीं, बल्कि मोती के फूलों की ऐसी ताज़ा खुशबू जैसे अभी अभी बाग से तोड़ कर लाई गई हो। सोनिया चौंकी। उसने अपनी आंखें खोली और बिस्तर से उठकर इर्द गिर्द देखा। कुछ नहीं था। सब कुछ वही पुराना, वही सोना, वही खस्ता कमरा, वही वीरानी। लेकिन खुशबू बरकरार थी। वो तेज़ हो गई थी, जैसे किसी ने उसके सिरहाने फूल रख दिए हो। उसने आहिस्ता से अपने बालों को छुआ और दिल धक से रह गया। बालों में मोती के गजरे बंधे हुए थे। सोनिया का हाथ कपकपाने लगा। ना वो जागी थी, ना सोई हुई थी। ये ख्वाब नहीं था, ये हकीकत भी नहीं लगती थी। वो उठी, कमरे के कोने में रखी पुरानी टूटे शीशे वाली खिड़की के पास आई और बाहर झांका। रात चमक रही थी, पूरा गांव खामोश था। दूर दरख्तों की झाड़ियां हवा से हिल रही थी। चांद आसमान पर जैसे उसकी तन्हाई का गवाह बनकर बैठा था। फिर उसे वो दिखाई दिया, एक साया सफ़ेद लिबास में सर झुकाए कुएं के पास बैठा। न हरकत न आवाज़, बस एक वजूद मुकम्मल खामोशी के साथ वहाँ मौजूद। सोनिया ने आंखें मसली, फिर दोबारा देखा। वो अब भी वहीं था। कोई जज्बा नहीं, कोई इशारा नहीं, बस साकित, जैसे वक्त को मुंजमद कर दिया गया हो। उसकी सांसें रुक गई। वो पीछे हटी, खिड़की बंद की और धीरे से बिस्तर पर आकर बैठ गई। दिल जैसे जिस्म से बाहर धड़क रहा था। कौन हो सकता है? ये कौन है जो मेरे बालों में गजरे बांधने आता है? क्यों? कैसे? लेकिन वो कोई सवाल नहीं पूछ पाई, बस चुपचाप बैठकर अपनी उंगलियों से गजरे की पंखड़ियां सहलाती रही। मोती की महक ने कमरे की उदासी को जैसे अपने हिसार में ले लिया था। उस रात सोनिया रोते रोते नहीं सोई। उसके आंसू रुक गए थे। वो सोने से पहले एक बार फिर खिड़की के पास गई। वो साया भी कुएं के पास बैठा था। अगली सुबह जब उसकी माँ ने उससे पूछा, बेटा रात को रोना नहीं आया? तो उसने बस हल्के से कहा, नहीं अम्मा, बस नींद आ गई थी। पर यह सच था कि उस रात पहली बार किसी ने सोनिया के आंसू संभाल लिए थे। किसी ने जो ना इंसान था, ना भूला हुआ साया, बल्कि वो जिसका ताल्लुक इंसानों की दुनिया से नहीं, मगर शायद उसका दिल सिर्फ सोनिया के लिए धड़कता था। तुम्हारे बालों में बंधे ये गजरे मेरे दिल की कसम है सोनिया, जब तक इनकी खुशबू तुम्हारे साथ है तुम कभी तन्हा नहीं होगी। सोनिया के जहन में वो सरगोशी रात भर गूंजती रही। सुबह उसने आँख खोली तो खिड़की के पर्दे हल्की हवा से लरज रहे थे, जैसे किसी ने अभी अभी बाहर से पर्दे को छूकर गुजरने की कोशिश की हो। रात की नमी अभी तक कमरे में ठहरी थी, मगर उस नमी के बीच मोतिये की महक हल्की सी बाकी थी, जैसे उसकी खामोशी में भी कोई और सांस ले रहा हो। माँ भी सो रही थी। रेहान, उसका छोटा भाई, बाहर गली में खेलने की कोशिश कर रहा था, मगर उसके पाँव में पुराने जूते मजीद चुभने लगे थे। सोनिया ने खामोशी से अपने बालों को हाथ लगाया। गजरे वहाँ नहीं थे, गायब हो चुके थे, जैसे वो किसी ख्वाब का हिस्सा थे। मगर तकिया के करीब एक छोटी सी सफ़ेद पंखड़ी रखी थी, बिल्कुल ताज़ा। सोनिया ने उसे उठाया, अपनी हथेली पर रखा और देर तक उसे देखती रही। फिर वो उठी, चूल्हा जलाने की कोशिश की, पर लकड़ियाँ गीली थी। राख में माचिस की तीलियाँ दफन हो चुकी थी। माँ खांसते जाग गई और आंखें मूंद कर बोली, बेटा आज कुछ पकाने को है? सोनिया ने झूठ नहीं बोला, नहीं अम्मा, आज भी वैसा ही है जैसा कल था। मगर उसके दिल में कुछ बदल रहा था। वो साकित और मुर्दा उम्मीद
जिसे वो बरसों से अपने अंदर दफन किए बैठी थी, अब जैसे किसी ने दबे दबे लफ्ज़ों से जगाना शुरू कर दिया था। सोनिया को खुद समझ नहीं आ रहा था कि वो खुशबू ख्वाब थी या हकीकत। वो साया जो कुएं के पास बैठा था कोई नज़र का धोखा था, या कोई था जो उसकी खामोशी में छुपा बैठा था। उस दिन वो झूले में खाली गढ़ा लेकर कुएं की तरफ निकली। दिल में अजीब सा इज़्तिराब था। रास्ते में औरतें मिली पर किसी ने सोनिया से ज़्यादा बात नहीं की। उसका मामूल यही था, खामोशी से आना, झूला भरना और खामोशी से लौट जाना। मगर आज जैसे हर कदम पर हवा उसे कुछ बताना चाह रही थी। कुएं के करीब पहुंची तो दिल की धड़कन कुछ तेज़ होने लगी। दूर से देखने पर कुएं के पास कोई भी नहीं था, पर जैसे जैसे वो नज़दीक गई उसे ज़मीन पर कुछ चमकता हुआ नजर आया। एक छोटा सा मोतिये का गजरा, बिल्कुल वैसा जैसे रात को उसके बालों में था। सोनिया ने इर्द गिर्द देखा, कोई भी नहीं था, न आवाज़ न कदमों की चाप, बस हवा का सन्नाटा और वो खामोश रोशनी जिसमें वो गजरा रखा था। उसने घबरा कर उसे उठाया और पलटने लगी, मगर तभी पीछे से एक सरगोशी हुई, ना सुनाई देने वाली न नज़र आने वाली, बस महसूस होने वाली। मत डर सोनिया, मैं हूँ, और मैं तब तक हूँ जब तक तुम रोना बंद नहीं करती। सोनिया ने पलट कर देखा, कोई नहीं था, पर उसके रोंगटे खड़े हो गए। ये आवाज़, एहसास वही था जो रात को ख्वाब में उसके करीब आया। वो झूले में पानी भरने लगी, हाथों में कपकपाहट थी, पर दिल में वो खौफ नहीं जो पहले कभी महसूस होता। कुएं से पानी निकालते उसने एक बार फिर महसूस किया जैसे कोई नज़रों से नहीं, रूह से उसे देख रहा हो। पानी भरा और झूला उठाकर वो वापस जाने लगी। रास्ते में बार बार पीछे देखती, लेकिन हर बार वही खाली रहा। पर उसका दिल कुछ और कहता, जैसे कोई उसके साथ चल रहा हो, सांस सांस में शामिल हो चुकी हो। घर पहुंची तो रेहान दरवाजे पर खड़ा था। उसने सोनिया के हाथ से झूला लिया और बोला, आज तुम बहुत अलग लग रही हो बाजी। सोनिया ने हैरानी से रेहान की तरफ देखा। अलग कैसे? बस लगता है जैसे तुम हंसने वाली हो पर हंस नहीं रही, जैसे किसी ने तुम्हारी आंखों से आंसू चुरा लिए हों। सोनिया का दिल जैसे रुक सा गया। एक 8 साल बच्चे ने उसके अंदर की कैफियत को लफ्ज़ दे दिए थे। वो चुप रही, झुककर रेहान के माथे पर बोसा दिया और कमरे में दाखिल हो गई। शाम हो रही थी और खिड़की से हवा के साथ एक बार फिर वो खुशबू आ रही थी, मोतिये की, वैसे ही जैसी रात को थी। वो अपनी चारपाई पर बैठी और वही गजरा जो कुएं पर मिला धीरे से बालों में बांधने लगी, जैसे कोई अहद कर रही हो, अब रोना कम होगा। अब आंखें सिर्फ उस खुशबू को पहचानेगी जो किसी अनदेखे वजूद ने सिर्फ उसके लिए चुनी थी। और जब चांद रात की छत पर आकर ठहरा तो खिड़की के पार वही साया खड़ा हुआ। वो साकित था, खामोश था, लेकिन उसकी मौजूदगी में सोनिया की सांसें जैसे आसूदा हो गई थी। अब रोना ज़रूरी नहीं रहा था, क्योंकि अब कोई था जो उसे खामोशी से सुन रहा था। हर रात जिस दिन तुम हंसोगी वो दिन मेरी दुनिया में बाहर आ जाएगी सोनिया। तुम्हारे लबों की मुस्कुराहट मेरी सुल्तानत का सूरज होगी। वही आवाज़, वही रोशनी, वही महक। सोनिया भी सबकी आदी होने लगी थी, जैसे हर रात का एक अपना दूसरा पहलू था, एक दुनिया जो उस दुनिया से जुड़ी नहीं मगर उसके दिल की तन्हाइयों से बंध ही थी। वो जिन्हें लोग जिन्नात कहते थे, सोनिया के लिए अब साए नहीं रहे थे। वो उसे सुनने वाले, उसके अंदर तक उतर जाने वाले वजूद बन गए थे। ख़ास तौर पर वो एक सफ़ेद लिबास में लिपटा जिसकी खामोशी सोनिया के दुखों की तर्जुमानी करती थी। आज तीसरी रात थी, मुसलसल तीसरी रात, जब उसकी आंख बंद होते हुए उसे वो रोशनी में लिपटी हुई दुनिया नजर आती। चांदनी से बनी राहदारियाँ, मोतिये की खुशबू से महकता आसमान और साकित वजूद जो उसके बालों में गजरे बांधता बगैर कोई लफ्ज़ कहे। मगर आज ख्वाब कुछ बदला हुआ था। सोनिया ने खुद को एक जंगल के बीच पाया, जहाँ पर दरख्त ने अपने पत्तों से सरगोशी शुरू कर रखी थी। सोनिया, सोनिया! उसकी आवाज़ें न डरने वाली थी न भटकाने वाली, बस जैसे वो उसे पुकार रहे थे, बुला रहे थे, जैसे वो किसी पुरस्रार वादे के गवाह थे। तभी वो दिखाई दिया, वही सफ़ेद कपड़ों में शहजादा, मगर आज उसकी आंखों में वो सुकून नहीं था जो पहले दिनों में था। उसने पहली बार सोनिया को गौर से देखा और फिर बोला, मैं और तुम्हारे दरमियान कुछ ऐसे दरवाजे हैं जो सिर्फ तुम्हारे आंसू खोल सकते हैं सोनिया, मगर हर खुला दरवाज़ा एक ख़तरा भी है। सोनिया खामोश रही, ख्वाब में भी वो कुछ नहीं बोली, बस निगाहों से पूछा, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम्हें अब सच्चाई का सामना करना होगा। वो बोला, ये महक, ये गजरे, ये ख्वाब सिर्फ तुम्हारे सब्र के बदले मिले हैं, लेकिन तुम पर नज़र रखने वाली सिर्फ मैं नहीं हूँ, कुछ और भी हैं, वो जो उस खामोशी को पसंद नहीं करते,
जो तुम्हें तुम्हारे दुख से नहीं तुम्हारे सुकून से जलते हैं। सोनिया ने ख्वाब में ही पीछे मुड़कर देखा। दरख्तों के बीच एक स्याह धुआं उठ रहा था। उस धुएं में जैसे सरगोशियाँ थी, मगर वो सरगोशियाँ प्यार की नहीं, नफरत की थी। वो कांप गई। फिर अचानक आंख खुली। रात का 1 बज रहा था। खिड़की बंद थी, मगर कमरे में हवा का एक ठंडा झोंका आया। वो उठी और जैसे ही चारपाई से कदम नीचे रखे, पाँव किसी गीली चीज़ से टकरा गया। उसने हाथ आगे बढ़ाया और छू कर महसूस किया गुलाब की पत्तियां थी। ज़मीन पर बिखरी हुई, गीली, ताज़ा, और हर पत्ती पर स्याही से कुछ लिखा गया था। सोनिया ने एक पत्ती उठाई। उस पर सिर्फ एक लफ्ज़ लिखा था। मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो गई। उसने बाकी पत्तियां देखी। सब पर कुछ न कुछ लिखा था। तुम अब मेरी हो। हर पत्ती एक जुमले का टुकड़ा थी, जैसे किसी ने जानबूझकर उसके लिए पैगाम छोड़ा हो। लेकिन यह अंदाज अरेज का नहीं था। वो जिन जो शहजादा था वो ऐसा नहीं करता। उसका लम्स नरम था, उसकी मौजूदगी पुरसुकून। ये अंदाज बेचैन करने वाला था, जैसे कोई और साया अब सोनिया की मौजूदगी को चैलेंज कर रहा हो। अगले दिन गांव की फिजा भी कुछ बदली हुई थी। एक बकरी अचानक मर गई। गांव के मौलवी ने उसके बदन पर काली लकीर देखी, जैसे किसी ने धागा लपेटा और आग लगा दी हो। लोग बोले, ये जिन्नात की हरकत है। गांव की फिजाओं में कुछ गलत हो रहा है। सोनिया का दिल डूब गया। वो जान गई थी कि अरेज की बात सच थी। वो एक नहीं था जो उसे देख रहा था, कुछ और भी थे जो उसकी खुशबू को जहर बनाना चाहते थे। सोनिया ने खुद से कहा, मैं नहीं डरूंगी। उसने वो गजरे अपने बालों में बांध लिए और खिड़की से बाहर झांका। अरेज वहाँ नहीं था। पहली बार उसकी मौजूदगी महसूस नहीं हुई। सोनिया ने खिड़की बंद की, कमरे में आकर शमा जला ली। मोमबत्ती की रोशनी में दीवार पर एक साया थरथरा रहा था। उसने पलटकर देखा, वहाँ कोई नहीं था, सिर्फ साया जो किसी और की मौजूदगी का ऐलान कर रहा था। सोनिया ने अपने दिल पर हाथ रखा और आहिस्ता से बोली, अरेज, मुझे पहचाना? क्योंकि अब सिर्फ तुम्हारी खामोशी काफ़ी नहीं, मुझे तुम्हारी ताकत भी चाहिए। वो जान गई थी खामोश मोहब्बत की कहानी अब एक जंग की तरफ बढ़ रही है। तुम्हारे आंसू मेरी दुनिया के दरवाजे खोलते हैं सोनिया, और तुम्हारी खामोशी मेरे दिल की सबसे ऊंची सदा है। पिछली रात कुएं के पास होने वाला लम्हा सोनिया के जहन पर नक्श हो चुका था। अरेज की मौजूदगी, उसकी आंखों की थकन और वह अल्फाज कि मेरी ताकत तुम्हारे यकीन से बंधी है, ये सब सोनिया के दिल में किसी धड़कन की तरह पैवस्त हो चुके थे। उसने पहली बार महसूस किया था कि ये ताल्लुक़ यकतरफा नहीं, कि अरेज भी उसकी कमज़ोरियों से थकने लगा है। मगर उसने फैसला कर लिया था कि वो खामोश नहीं रहेगी। अब वो अपने खौफ से लड़ेगी, चाहे ख्वाब में हो या जागती आंखों से। उस रात जब वो बिस्तर पर लेटी तो एक सर्द हवा सी कमरे में दाखिल हुई। खिड़की बंद थी, दरवाज़ा कुंडी से लगा हुआ, फिर भी वो झोंका आया जैसे किसी और दरवाजे से, किसी और जहान से। उसके गालों को छूता हुआ आहिस्ता से उसकी पलकों पर ठहरा एक हल्की सरगोशी छोड़ गया। अब तुम तैयार हो सच्चाई देखने के लिए? फिर नींद आई, एक अतली मगर पूरी दुनिया को लपेट देने वाली नींद। इस बार वो किसी सुनसान मैदान में नहीं थे, वो एक महल में थी। ऐसा महल जिसकी छतें शिफाफ थी, दीवारें नब्ज की तरह धड़क रही थी और हर सतून सोने से बना था। मगर उन सोने में किसी और रोशनी की चमक थी, जैसे वो धात नहीं, कोई जादू हो। सोनिया नंगे पांव चलती उस हाल में दाखिल हुई जहाँ दरमियान में एक संगे मरमर का तख्त बिछा हुआ था। उस पर बैठा था वही सफ़ेद लिबास में, मगर अब वो आम सा वजूद नहीं था, वो शहजादा लग रहा था। लिबास चमकता, चेहरा पुरनूर, पेशानी पर एक सुनहरी नक्श, जैसे वक्त ने उस पर मोहरें लगाई हों। अरेज, सोनिया के मुंह से निकला, जैसे उसका नाम उसके दिल में पहले से ही लिखा हो। अरेज खड़ा हुआ। उसने न झुककर सलाम किया, न हाथ बढ़ाया, बस खामोशी से सोनिया की तरफ देखता रहा, जैसे वो बरसों से उसे जानता हो। फिर वो आहिस्ता से बोला, मैं जिन्नात की सुल्तनत का वली अहद हूँ और तुम्हारी दुआओं का अधूरा जवाब। सोनिया हैरत से कुछ कदम पीछे हुई, मगर उसका कदम महल की ज़मीन पर धंसे नहीं बल्कि हवा में ठहरे रहे, जैसे यहाँ कशिश सकल भी जज्बात के ताबे हो। ये ख्वाब है ना? उसने कहा। अरेज की मुस्कुराहट में सुकून था। ख्वाब और हकीकत के दरमियान जो फ़र्क है वो तुम्हारे आंसू का है। जिस दिन तुम रोना छोड़ दोगी, तुम जान लोगी कि ये सब ख्वाब नहीं था। मैं तुम्हारी दुनिया में इसलिए दाखिल हुआ क्योंकि तुमने बगैर ज़ुबान के पुकारा और मैं सुन बैठा। सोनिया ने इर्द गिर्द देखा, हर दरवाज़ा खुला था,
مگر باہر کچھ نہیں تھا، بس نیلے، سنہری اور سفید رنگ کی ہوا، جیسے وہ اب کسی اور دائرے میں بھی کھڑی ہو۔ اریز نے تخت کی سیڑھیوں پر بیٹھے ہوئے ہاتھ سے اشارہ کیا۔ سونیا بے اختیار اس کے قریب جا بیٹھی۔ اس نے اپنے ہاتھ کی پشت سے سونیا کی آنکھوں کے نیچے بہے آنسو کو چھوا۔ نہ لمس گرم تھا نہ سرد، جیسے کوئی جذبہ چھو رہا ہو، جیسے کسی دعا نے ہاتھ پکڑ لیا ہو۔ تمہاری دنیا تمہیں کبھی قبول نہیں کرے گی سونیا، مگر میری دنیا تمہارے لیے ایک الگ مقام ہے۔ اگر تم چاہو تو یہاں رہ سکتی ہو۔ تمہارے لیے یہاں کوئی بھوک نہیں، کوئی تماشائی نہیں، کوئی تانا نہیں۔ سونیا کا دل جیسے دو حصوں میں بٹ گیا۔ ایک حصہ جو برسوں سے دکھ سہتا آیا کہہ رہا تھا ہاں یہیں رک جاؤ، دوسرا جو ابھی ابھی جاگنا سیکھا تھا بول اٹھا نہیں، میں واپس جاؤں گی، کیونکہ میرے جیسے لوگ بھاگنے کے لیے نہیں، جینے کے لیے پیدا ہوتے ہیں۔ اس نے ہولے سے کہا میں ہر رات یہاں آ سکتی ہوں اگر تم مجھے بلا سکو، مگر دن میرے ہیں اریز، میری ماں، میرا بھائی، میری دنیا، سب مجھے اسی زمین سے جوڑتے ہیں جس پر میں ہر روز چلتی ہوں۔ اریز نے سر جھکا دیا جیسے اس کا فیصلہ قبول ہو۔ اس نے سونیا کے ہاتھ میں ایک گجرا رکھا۔ یہ آخری نہیں مگر خاص ہے، جب تم اسے باندھو گی میری دنیا تمہیں پکارے گی، اور جب تم اسے کھولو گی تمہاری دنیا مجھے چھوڑ دے گی۔ محل کی روشنی آہستہ آہستہ مان پڑنے لگی، دیواروں کی نبض سست ہونے لگی۔ سونیا نے ایک آخری نظر اریز پر ڈالی جو ابھی بھی اسے دیکھ رہا تھا، جیسے اسے یاد کرنا چاہتا ہو، جیسے وہ جانے سے پہلے اس کی ہر جھلک محفوظ کرنا چاہتا ہو۔ آنکھ کھلی، پسینے میں ڈوبی مگر پرسکون۔ تکیے پر موتی کا وہی گجرا رکھا تھا، تازہ مہکتا ہوا، ویسے جیسا خواب اس کے ہاتھ میں دیا گیا تھا۔ کیا وہ خواب تھا یا جنات کا شہزادہ واقعی آ چکا تھا؟ تم اب صرف میری نہیں سونیا، تم اب ہماری دنیا کے لکھی جا چکی تقدیر کا حصہ ہو۔ وہ جملہ سونیا کو نیند میں سنائی دیا، جیسے کسی نے دھیرے سے اس کے کان کے قریب کہا ہو، جیسے وہ لفظ نہیں سانس ہوں، اور ان میں لپٹی ایک حقیقت جس سے وہ اب نظریں نہیں چرا سکتی تھی۔ پچھلی رات خواب میں سنہری محل کی چمک، اریز کا سکون بھرا لمس، اور وہ گجرا جو ابھی بھی اس کے تکیے کے پاس رکھا تھا، ان سب کے بیچ اب ایک عجیب سی گھبراہٹ بھی شامل ہو چکی تھی، جیسے کسی اور کی نظر بھی اسی خواب میں داخل ہو گئی ہو جہاں پہلے صرف اریز اور وہ تھے۔ اور صبح جب سونیا نے آنکھ کھولی، دروازے کے باہر خاموشی تھی، مگر ہوا میں کوئی سنسناہٹ تھی، بالکل ویسی جیسی راتوں کو درختوں کے پتوں میں سنائی دیتی جب کوئی پاس ہو مگر نظر نہ آئے۔ وہ کچھ دیر دروازے پر کھڑی رہی، جیسے کسی انکہی آواز کو سننے کی کوشش کر رہی ہو، پھر آہستہ آہستہ باہر نکلی۔ گاؤں میں سب کچھ معمول پر تھا، مگر اسے اپنا دل دھڑکتے نہیں، کچھ سہما سہما سا لگا۔ وہ اپنے گھڑے کو سنبھالے کنویں کی طرف چل دی۔ راستے میں وہ اس پرانے برگد کے درخت کے پاس رکی جہاں اکثر بیٹھ کر سانس بحال کرتی۔ وہ درخت بچپن سے اس کی چپ کا رازدار تھا۔ اس کے سائے میں سونیا نے کئی موسم گزارے، مگر آج درخت کے نیچے کچھ بدلا تھا۔ پتوں کی سرسراہٹ عام بات نہیں لگی۔ سونیا نے جیسے اس کے تنے پر ہاتھ رکھا، ٹھنڈی لرزتی لہر اس کے جسم سے گزری، اس کے نگاہ نیچے گئی، وہاں وہی نشان دیکھے، زمین پر مٹی میں جیسے کسی نے ناخنوں سے کھینچ کر کچھ لکھا ہو۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر خاک ہٹائی، اور پھر جو دیکھا وہ اس کی سانس روکنے کو کافی تھا۔ سونیا اب جنوں کی ملکیت ہے، یہ الفاظ نہیں، اعلان تھا، وارننگ نہیں، فیصلہ تھا۔ لکیر کے ساتھ سرخ سی نمی نظر آ رہی تھی جو زمین میں جذب ہو رہی تھی، مگر خون کی مہک واضح تھی۔ وہ اپنے قدموں پر جم گئی جیسے کسی نے جکڑ لیا ہو۔ اس کے ارد گرد ہوا رک گئی، پرندے خاموش ہو گئے، درخت کی شاخیں آہستہ آہستہ جھکنے لگی جیسے اس پر سایہ کرنے نہیں قبضہ کرنے اتری ہو۔ پھر وہ سننے لگی سرگوشیاں، اریز، اریز، اریز۔ یہ پکار اس کی طرف سے نہیں، نہ درخت کی نہ زمین کی، یہ جیسے خود وقت کی پکار تھی جو اریز کو بلا رہی تھی، جیسے اس کے وجود کی گواہی دے رہی ہو کہ سونیا اب اسے بن چکی ہے۔ سونیا نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، مگر اس کے پاؤں جیسے مٹی میں دھنسنے لگے۔ اس نے آنکھیں بند کر لی اور دل ہی دل میں بس ایک نام پکارا، اریز۔ اسی لمحے نرم سی مہک نے اسے گھیرا، وہی موتیے کی جو صرف ایک وجود کے ساتھ آتی۔ پھر ہوا میں گرم سانس کی لہر۔ سونیا نے آنکھیں کھولی تو برگد کی شاخیں ساکت ہو چکی تھی، زمین پر لکھی تحریر دھندلا گئی۔ اس کے سامنے کچھ فاصلے پر سفید لباس میں لپٹا وجود کھڑا تھا، اریز۔ اس بار اس کی آنکھوں میں خفا سا سکوت تھا۔ اس نے سونیا کی طرف دیکھا، بغیر کچھ کہے اس کے قریب آیا، اس کا ہاتھ بڑا زمین چھوا، اور وہ ساری سیاہی، وہ خون سرخ لکیر ایک دم روشنی میں بدلی۔
सफ़ेद रोशनी आसमान तक पहुंची। ये वक्त है फैसला करने का सोनिया, तुम्हारे लिए दुनिया महफूज नहीं रही। वो जो मेरे मुखालिफ है तुम्हें डरा कर ही अपनाना चाहते हैं। सोनिया ने आहिस्ता से कहा, क्या मैं कैद हो गई हूँ? क्या ये सब मोहब्बत है या कोई और कुर्बानी का हिस्सा? अरेज ने धीरे से सर हिलाया। मोहब्बत कभी कैद नहीं होती सोनिया, लेकिन मोहब्बत की हिफाजत करने के लिए कभी कभी हमें कैद होना पड़ता है अपनी मर्जी से। सोनिया के दिल में खौफ था, मगर इससे ज़्यादा अजीब सा सुकून, जैसे वो जानती थी कि अब वापसी मुमकिन नहीं, कम से कम उस लड़की के लिए जो हर रात रोते सोती। अब वो किसी और सफ़र का आगाज़ कर चुकी थी जो बरसों से सिर्फ तकलीफ़ सहती थी। ऐसी दुनिया में दाखिल हो चुकी थी जहाँ उसके आंसू ने दरवाजे खोले थे और अब वो बंद नहीं होने वाले। वो ज़मीन से गजरा उठाकर अपने बालों में लगाने लगी तो अरेज ने पहली बार उसका हाथ थामा, और उस लम्स में न दुनिया थी न ख्वाब, बस खामोशी जो सिर्फ सच्चे आशिक में होती है। और दरख्त मुकम्मल खामोश हो चुका था। तुम्हारे बालों में गजरा बांधता हूँ तो लगता है जैसे तुम्हारे दुखों को खुशबू मिल गई सोनिया। अरे इसकी आवाज़ सोनिया के कानों में जैसे ख्वाबेदा दरिया की तरह बहने लगी। वो ख्वाब में थी, मगर अब ये ख्वाब किसी अजनबी दुनिया का मंजर नहीं था, बल्कि मानूस गोशा और एक ऐसा लम्हा जो उसकी अपनी रूह की ज़मीन पर उगाया। अरे ज़मीन पर बैठा था, सादा सफ़ेद लिबास में वही रोशनी उसके वजूद से फूट रही थी जो हर बार सोनिया को किसी और जहान में ले जाती। उसके सामने सोनिया नंगे पांव बैठी थी, जैसे किसी पुरानी रस्म का हिस्सा हो, जैसे मुक़द्दर की किताब का नाजुक सफ़ा। अरेज ने नरमी से सोनिया के बाल समेटे, उन्हें अपनी उंगलियों से सुलझाया, जैसे वो किसी गुजरे वक्त की उलझनें खोल रहा हो। हर बार जब उसकी उंगलियां सोनिया के बाल छूती, सोनिया की बंद आंखों से पुराना जख्म भरने लगता। उसने मोतिये का गजरा निकाला, ताज़ा शबनम से भीगा, सोनिया के बालों में बांधा। इन गजरों में तुम्हारा सब्र महकता है सोनिया, तुम्हारी खुशबू मेरे दिल की पुकार है। उस लम्हे में ऐसी गूंज थी जो लफ्ज़ों से ज़्यादा दिल छुए। सोनिया ने आहिस्ता से आंखें खोली, पहली बार ख्वाब में कुछ कहा, तुम इंसान नहीं, तुम्हें मुझसे मोहब्बत क्यों है? अरेज ने लम्हे भर को खामोशी इख्तियार की, फिर उसकी नज़रें सोनिया की आंखों से जुड़ गई। मोहब्बत को जिस्म नहीं चाहिए, बस सादिक दिल चाहिए। तुम्हारी आंखों में जो तन्हाई है वो मेरे सीने में चिराग बनकर जलती है। तुम्हारे दुख मेरे लिए ज़मीन का नक्शा बन चुके सोनिया। मैं चाहता था कि तुम्हें देखूं, लेकिन जब तुम्हें देखा तो मैं तुम में रहने लगा। सोनिया की पलकों से खामोशी से आंसू गिरने लगे, मगर उनमें दर्द नहीं था। इस बार वो नमी थी जो दिल के भरने की अलामत थी, किसी कर्ब की नहीं। उसने आहिस्ता से कहा, मुझे पहली बार लग रहा है कि मैं बस गरीब लड़की नहीं, मैं किसी की चाहत हूँ। अरेज ने सोनिया के हाथ पर हाथ रखा। लम्स न सर्द न नरम, बस ऐसा था जैसे वक्त की धड़कन थम गई हो। तुम्हारी खामोशी ने मेरी दुनिया को आवाज़ दी सोनिया। अब चाहे तुम बोलती रहो या ना, मैं तुम्हारे हर जज्बे की ज़ुबान समझता हूँ। तब वो जगह बदल गई। अब वो दोनों एक चमकती वादी में थे। चांद ऊपर चमक रहा था और ज़मीन पर मोतिये की पत्तियां गिर रही थी, जैसे आसमान भी उन लम्हों में मोहरे लगा रहा हो। सोनिया ने पहली बार ख्वाब में चलना शुरू किया, हवा में नरमी से, हल्के कदमों से। अरेज ने उसका हाथ थामा, एक पत्थर पर करीब बैठते उसके कदमों में जा बैठा। ये मोहब्बत जो ख्वाब में फूटती है, क्या कभी हकीकत बन सकती है? सोनिया ने सोचा, मगर पूछा नहीं। अरेज जैसे उसके दिल की बात सुन चुका था, वो बोला, ये दुनिया तुम्हें समझने के काबिल नहीं सोनिया, लेकिन अगर तुम चाहो तो तुम्हें अपनी दुनिया में ले जा सकता हूँ, जहाँ लफ्ज़ नहीं जज्बे होते हैं, रिश्ते बंधन नहीं, बस शनाख्त होते हैं। सोनिया ने नज़रें झुका ली। उसके दिल में अरेज के लिए जो कुछ था वो ख्वाब से आगे बढ़ने लगा। वो जानती थी कि ये ताल्लुक़ सिर्फ सरहदों में बंद नहीं रहा, ये अब उसकी हस्ती का हिस्सा बन चुका था। तब वो रोशनी धीरे धीरे मद्धम होने लगी। अरेज ने कहा, नींद के दरवाजे बंद हो रहे हैं सोनिया, मगर मैं कल फिर आऊँगा, तुम्हारे ख्वाब में नहीं, तुम्हारे यकीन में। सोनिया ने ख्वाब में मुस्कुरा कर उसकी तरफ देखा और आँख खुल गई। पहली बार जब वो जागी, उसके होठों पर मुकम्मल मुस्कुराहट थी, न झिझक, न पशेमानी, न कोई बोझ, जैसे वो एक बरसों पुराना बोझ उतार चुकी हो, जैसे किसी ने उसके दिल की सब जंजीरें उतार दी हों। उसने आसमान की तरफ देखा, चांद जा चुका था, पर कमरे में हल्की महक बाकी थी मोतिये की। और सोनिया जान गई थी वो ख्वाब सिर्फ नींद के लम्हे नहीं थे, वो मोहब्बत अब उसकी जागती दुनिया में भी सांस ले रही थी। मैं तुम्हें अपनी दुनिया में ले जा सकता हूँ सोनिया, मगर एक कीमत है, तुम अपनी आवाज़ खो दोगी। अरेज के अल्फाज किसी वादे की खामोश गूंज की तरह सोनिया के ख्वाब में बजने लगे थे। वो दोनों उस वक्त एक ऐसी रोशनी में भरे मुकाम पर खड़े थे जहाँ ना सूरज था ना चांद, मगर सब कुछ जगमगा रहा था। हवा में मोतिये की खुशबू तैर रही थी, जैसे फिजा सांस ले रही हो। सोनिया खामोश खड़ी थी। उसके सामने वो वजूद अब सिर्फ वो ख्वाब या जिन्नात का शहजादा नहीं, बल्कि अपने दिल का आईना समझती थी, खड़ा था, एक अजीब शर्त रख रहा था। सुकूत छा गया।
سونیا کی پلکیں لرزی، اس کی آنکھوں میں خاموش طوفان ابھرا۔ کچھ لمحے وہ زمین دیکھتی رہی، پھر دل میں اٹھنے والی پرانی چیخ جو برسوں سے اس کی زبان پر آ کر رک جاتی تھی، وہی چیخ اب خود ساکت ہو گئی۔ کیا یہ سودا برا تھا؟ آواز کے بدلے سکون، چیخوں کے بدلے دائمی چپ۔ کیا وہ زبان جس نے کبھی انصاف نہیں پایا، کبھی قبولیت نہیں دیکھی، وہ قربان نہیں کی جا سکتی تھی ایک ایسی دنیا کے لیے جہاں صرف پیار بولتا ہو؟ سونیا نے ہولے سے سر ہلایا۔ اس لمحے ہوا جیسے تھم گئی۔ عریض نے آنکھیں بند کر لی اور آسمان کی طرف دیکھا۔ فضا میں ہلکی گھنٹیوں کی آوازیں گونجی، جیسے کسی دور دراز مندر سے ہوا میں کوئی دعا اڑی ہو، یا جیسے جنات کی دنیا میں کسی خفیہ دروازے کا تالا کھل گیا ہو۔ مگر اگلے ہی لمحے ایک اور آواز آئی۔ سونیا! یہ آواز خواب کی نہیں تھی، یہ کسی اور دنیا سے آئی تھی، کسی بستر پر لیٹے ہچکیوں میں ڈوبے وجود کی صدا تھی۔ یہ آواز اس کی ماں کی تھی جو نیند میں کراہ رہی تھی۔ سونیا نے پلکیں بند کر کے خود کو سنبھالا، مگر وہ صدا اس کے سینے میں پتھر کی طرح گر چکی تھی۔ عریض نے فوراً محسوس کیا۔ اس نے سونیا کے ہاتھ کو چھوا اور دھیرے سے کہا، تمہارے دل نے ابھی فیصلہ نہیں کیا۔ تمہاری آواز تو میرے حوالے ہو گئی، مگر تمہاری دعاؤں کا رشتہ ابھی زمین سے بندھا ہے۔ سونیا کی آنکھوں سے 2 آنسو نکل کر نیچے گرے، خواب کی زمین پر، مگر ان آنسو کی نمی اصل تھی۔ میں تمہیں مجبور نہیں کرتا سونیا، لیکن یاد رکھو میرے دروازے ہر وقت نہیں کھلتے۔ جنوں کی دنیا کی بادشاہی لمحوں میں نہیں صدیوں میں بدلتی ہے۔ اگر تم اس روشنی سے واپس گئی تو شاید دوبارہ یہاں نہ آ سکو۔ سونیا کی آواز جیسے خود اس کے اندر دور کہیں گم ہو گئی تھی۔ اس نے صرف آسمان کی طرف دیکھا۔ وہاں کچھ بادل جمع ہونے لگے تھے، جیسے آسمانی تقدیر خود تقسیم ہو رہی ہو۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن اس کے ہونٹ ساکت تھے۔ شاید عریض کی دنیا کی شرط پہلے ہی نافذ ہو چکی تھی۔ اس کی آواز اب اس کی نہیں رہی تھی، اور تب وہ خواب ٹوٹ گیا۔ سونیا کی آنکھ کھلی، سانس ٹوٹی اور جسم پسینے میں ڈوبا ہوا تھا۔ کمرے کی چھت پر بارش کے قطرے ٹپک رہے تھے، باہر بادل گرج رہے تھے۔ ریحان سو رہا تھا، ایک طرف سمٹا ہوا، اور اس کی ماں کی سانسوں میں وہی بے ترتیبی، وہی لڑکھڑاہٹ تھی جو ایک اذیت کی علامت تھی۔ سونیا تیزی سے اٹھی، ماں کے قریب آئی، اس کا ہاتھ تھاما۔ ماں کے لب خشک تھے، آنکھیں بند، لیکن وہ ہولے سے کراہتی، سونیا، سونیا میری بچی۔ سونیا کی آنکھیں برسنے لگی، مگر وہ کچھ بول نہ سکی۔ اس کے حلق میں جیسے زبان تھی ہی نہیں۔ وہ چیخنا چاہتی تھی، پکارنا چاہتی تھی، بتانا چاہتی تھی کہ وہ یہاں ہے، ماں کے پاس، کبھی کہیں نہیں گئی، لیکن آواز غائب تھی، سانس تھی، آنکھیں تھی، جذبے تھے، مگر زبان نہیں تھی۔ اسے یاد آیا وہ عریض کو ہاں کہہ چکی، محبت کے بدلے خاموشی، خواب کے بدلے قربانی۔ ماں کی سانسیں سست ہوتی گئی۔ سونیا نے اسے سینے سے لگایا۔ اس کے آنسو ماں کے پیشانی پر گرتے رہے، جیسے دعا کا آخری قطرہ، جیسے معافی کا بے آواز اقرار۔ پھر باہر کوئی دستک ہوئی، دروازہ ہولے سے کھلا اور وہاں ایک عورت کھڑی تھی، نجمہ کی ماں۔ اس کے ہاتھ میں پرانا سا بورا تھا۔ اس نے کہا، بیٹی، یہ کسی نے صبح دروازے پر رکھا ہے، دوا ہے، چینی اور تمہاری ماں کے لیے تیل بھی۔ سونیا نے حیرت سے دیکھا، وہ کچھ بول نہیں سکی، بس شکر گزار آنکھوں سے سر ہلایا۔ عورت نے سونیا کو غور سے دیکھا، پھر دھیرے سے کہا، کیا بات ہے بیٹی، تم چپ کیوں ہو؟ سونیا نے جواب میں صرف مسکرایا، وہی مسکراہٹ جو کبھی خوابوں میں ہوتی۔ وہ اندر آئی اور ماں کو دوا دی، ریحان کو چادر اڑائی، پھر کمرے کے کونے میں بیٹھ کر اپنا گجرا تھاما، وہی جو عریض نے دیا۔ آج اس کی مہک ویسی تھی، لیکن سونیا کی سانسیں بوجھل تھی۔ اس نے اپنے دل سے ایک بات کہی، میں نے اپنی آواز دی عریض، مگر شاید ابھی میں تمہارے قابل نہیں، کیونکہ میں اب بھی اپنی ماں کی سانسوں سے بندھی ہوں۔ اگر تم مجھے سچ میں چاہتے ہو تو مجھے میری زمین سمیت قبول کرنا ہوگا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلے، موتی کی پنکھڑی اس کے ہاتھ سے الگ ہو کر زمین پر گر گئی۔ اسی لمحے کھڑکی سے چاند کی روشنی اندر آئی، گجرا آہستہ آہستہ چمکنے لگا۔ سونیا خاموش تھی، مگر اس کی خاموشی میں اب کوئی کمی نہیں تھی۔ وہ ایک معاہدہ تھی، محبت کی، وفا کی اور قربانی کی۔ صبح کی روشنی جیسے ابھی پوری طرح سے زمین کو چھو بھی نہیں پائی تھی، جب گاؤں کی چیخوں نے فضا کو چیرنا شروع کر دیا۔ لوگ بھاگے بھاگے مسجد کے سامنے جمع ہو رہے تھے، کوئی چوپال کی طرف دوڑا جا رہا تھا، کچھ چھوٹے بچے خوف سے گھروں میں دبک گئے تھے۔ خبر پھیل چکی تھی، بڑی مسجد کے صحن میں مردہ بکری ملی تھی، گردن کٹی، خون خشک اور زبان منہ سے باہر لٹکی ہوئی۔ مگر یہ سب سے خوفناک بات نہیں تھی۔ خوفناک بات وہ سیاہ لکیر تھی جو زمین پر جلی لکھی گئی تھی، کسی جلتے کوئلے، انگارے یا کسی ایسی آگ سے جو اس دنیا کی نہ ہو۔ سونیا واپس نہ ہوئی تو پورا گاؤں جل جائے گا۔
یہ پیغام تھا کھلا اعلان، نہ دھمکی نہ گواہی، بلکہ براہ راست حملہ سونیا کے وجود پر، اس کے حق پر، اس کی محبت پر۔ مولوی عبد الرحمن جو برسوں سے گاؤں میں لوگوں کے جھگڑے، جن بوتوں کے سائے خوابوں کی تعبیریں کرتا آیا، وہ بھی منظر کے سامنے بے بس کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں تسبیح تھی مگر اس کے دانے کپ کپا رہے تھے۔ اس نے ہجوم کو گھور کر کہا، یہ جنات کا وار ہے، کوئی طاقتور جن یہاں قدم جما چکا۔ کسی نے سرگوشی سے کہا، یہ سب اس لڑکی کی وجہ سے ہو رہا ہے، سونیا کی وجہ سے۔ کسی اور نے کہا، اسے یہاں سے نکالو ورنہ ہم سب بھسم ہو جائیں گے۔ اور سونیا وہ سب کچھ اپنے کچے دروازے کے پیچھے سن رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوف نہیں، درد تھا، جیسے وہ جانتی تھی کہ وقت آ گیا ہے کہ اسے حقیقت ماننی پڑے، جیسے وہ خود کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہ اریز نہیں تھا، یہ کسی اور کی حرکت تھی، وہ جس کا سایہ کبھی سونیا کے خواب میں داخل ہونے کی کوشش کرتا، کبھی اس کے گجرے کو جلا کر رکھنے کی خواہش کرتا، کبھی اس کے سکون کو زہر میں بدلنے کا ارادہ کرتا۔ یہ اریز کا دشمن تھا، جنات کا ایک اور شہزادہ، جو نہ صرف اریز کو نیچا دکھانا چاہتا تھا بلکہ سونیا کے ذریعے اسے توڑنا چاہتا تھا۔ سونیا کو اریز نے بتایا تھا کہ جنات کی دنیا بھی طاقت، وراثت اور حاکمیت کی جنگ میں الجھی ہے۔ اریز کی محبت اور اس کا جھکاؤ ایک انسان کی طرف اس کے رتبے کے خلاف ایک اعلان بن چکا تھا، اور اس دشمن نے اب سونیا کے خلاف اپنا پہلا وار کر دیا تھا۔ شام ہوتے ہی گاؤں کی گلیوں میں سنسنی پھیل چکی تھی۔ کچھ لوگ سونیا کے گھر کے باہر آ کر رکے۔ ان کے چہروں پر نفرت نہیں، ڈر تھا، جیسے وہ اپنی جان بچانے کے لیے ایک معصوم کا خون مانگنے آئے ہوں۔ کوئی کچھ بولتا نہیں تھا مگر آنکھیں کہہ رہی تھی، چلی جاؤ، تم ہمارے لیے خطرہ بن چکی ہو۔ سونیا نے دروازہ بند رکھا۔ اس کے ہاتھ میں وہی گجرا تھا جو اب مزید مرجھایا سا لگ رہا تھا۔ اس نے اسے ہتھیلی پر رکھا، جیسے اس سے پوچھ رہی ہو، اب کیا ہوگا؟ تبھی کھڑکی سے ایک تیز ہوا کا جھونکا اندر آیا، وہی مہک، وہی جو صرف ایک ہی وجود سے وابستہ تھی، موتیے کی خوشبو، خالص، گہری اور دلاسا دیتی۔ سونیا نے آنکھیں بند کی۔ اسے یقین ہو چلا تھا کہ اریز آئے گا، کیونکہ جو کچھ ہو رہا تھا اس کے جواب کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا تھا۔ جیسے ہی رات نے مکمل اندھیرا کیا، کمرے کی دیوار پر روشنی نمودار ہوئی۔ آہستہ آہستہ وہ شکل بنی اور اریز سامنے آ گیا۔ سونیا نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں بے چینی دیکھی۔ میں تاخیر کر گیا، وہ بولا، تمہیں خبردار کرنا چاہیے تھا، وہ آ چکا ہے جس کا نام تمہارے ہونٹوں پر آتے ہی زہر بنے۔ سونیا نے کچھ نہیں کہا، وہ بول بھی نہیں سکتی تھی، اس کی آواز تو پہلے ہی جا چکی تھی قربانی کے اس لمحے میں۔ اریز نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما، اس کی انگلیوں میں لرزش تھی۔ سونیا کی خاموشی اس کے لمس سے بات کرنے لگی تھی۔ اس نے گاؤں پر حملہ کیا ہے، وہ صرف تمہیں لے جانا نہیں چاہتا، تمہیں مار کر میری بادشاہت پر سوال اٹھانا چاہتا ہے۔ سونیا نے نظریں جھکائی، وہ جانتی تھی کہ وقت آ گیا ہے، لیکن میں تمہیں دے نہیں سکتا سونیا، اور تمہیں کھونے سے پہلے میں وہ سب جلانے کو تیار ہوں جو میری دنیا میں باقی بچا ہے۔ اریز کی آواز میں وہ لہر تھی جو صرف عشق کے آخری کنارے پر آتی ہے۔ اس نے اپنی ہتھیلی پر علامت بنائی، جنات کی زبان کا قدیم نشان جو جلتے ہوئے سونے سے چمکنے لگا۔ وہ نشان فضا میں ابھرا اور آہستہ آہستہ سونیا کے سینے کے قریب آ کر تحلیل ہو گیا۔ سونیا کا بدن لمحے کے لیے جھٹکا کھا گیا، پھر وہ روشنی کی کرن اس کے دل میں اتری اور وہ کھڑی رہ گئی۔ اریز نے کہا، اب تم میری حفاظت میں ہو، مگر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمہیں نہیں چھو سکتا، لیکن وہ تمہارے گاؤں کو ختم کرنے سے نہیں رکے گا۔ سونیا نے آنکھیں بند کر کے ایک فیصلہ کیا۔ اس نے وہ گجرا کھولا، ہاتھ میں لیا اور زمین پر رکھ دیا۔ اریز چونک گیا، یہ کیا کر رہی ہو؟ سونیا نے ہاتھوں سے اشارہ کیا۔ اس کی خاموش چیخ بنی، اگر میری وجہ سے کوئی اور کسی اور کی جان خطرے میں ہے تو یہ قربانی تمہاری نہیں میری ہوگی۔ اریز نے قدم پیچھے ہٹایا۔ اس نے سونیا کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں جو حوصلہ تھا وہ کسی جنات کی شہزادی سے کم نہیں تھا۔ تم سچ میں جنات کی ولیہ ہو سونیا، مگر میری محبت صرف تمہاری جان نہیں، تمہارے انتخاب کا احترام بھی کرتی ہے۔ اسی رات گاؤں کے آسمان پر عجیب بادل چھا گیا۔ لوگوں نے دیکھا تیز سفید روشنی کنویں سے آسمان کر گئی۔ کسی نے کہا جنوں کی جنگ ہو رہی ہے، کچھ نے کہا قیامت آ گئی ہے۔ لیکن اگلی صبح جب سب جاگے، گاؤں سلامت تھا، صرف ایک چیز بدل چکی تھی۔ سونیا کا دروازہ کھلا تھا پر کمرے میں کوئی نہیں تھا، صرف ایک گجرا زمین پر رکھا تھا، تازہ مہکتا، اور اس کے ساتھ ایک لفظ بھی لکھا تھا، محفوظ۔ اریز سونیا کو لے گیا، مگر محبت، عزت اور سب سے بڑھ کر اس کے انتخاب کی طاقت سے۔ سونیا اب خاموش تھی ہمیشہ کے لیے، مگر اس کی خاموشی اب ایک بادشاہی کی گونج بن چکی تھی۔ رات گہری، خاموش، ٹھہری، بظاہر پر امن، مگر فضا میں کچھ کھنچاؤ سا تھا، جیسے آسمان کسی راز کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہو اور زمین اس کا بوجھ محسوس کر رہی ہو۔ سونیا کی آنکھوں میں نیند کا لمس باقی تھا جب اس کی پلکیں ایک عجیب روشنی میں چمکنے لگی۔ اس نے آنکھ کھولی اور کھڑکی سے باہر جھانکا۔
سامنے آسمان پر جنگ چھڑ چکی تھی، کالے بادل گرج رہے تھے جیسے سینکڑوں دیو آوازیں نکال رہے ہوں۔ ہوا میں بجلیاں کوند رہی تھی، لیکن وہ عام بجلی نہیں، وہ روشنی اور سائے کی جنگیں چنگاریاں تھی۔ نیچے زمین کے کنارے پر سفید وجود کھڑا تھا، اریس۔ اس کا لباس چمک رہا تھا، ارد گرد دائرہ روشن ہو رہا تھا، ہاتھوں میں روشنی کی تلواریں تھی، جنات کی دنیا کے وہ ہتھیار جو صرف ولی عہدوں کے عطا ہوتے ہیں۔ اس کے سامنے سیاہ سایہ، قدادم وجود، سر تپا دھوئے میں لپٹا، آنکھیں لال انگاروں کی طرح جل رہی تھی۔ ہر بار جب بولتا فضا جیسے کانپنے لگتی۔ اس کا نام سونیا نہیں جانتی تھی، مگر اس کا خوف برسوں پرانا لگا۔ وہی وجود جو خوابوں میں سونیا کے قریب آنے کی کوشش کرتا، اس کے بالوں سے گجرے اتار پھینکتا، جو ہر بار محبت کی خوشبو کو نفرت میں بدلنے کی کوشش کرتا۔ وہ اریس کا دشمن تھا، جنات کا ایک اور شہزادہ جو اریس کو ہرانا چاہتا تھا، سونیا کے دل کے ذریعے۔ سونیا کھڑکی سے پیچھے دیکھتی رہی، جیسے وہ کوئی منظر نہیں، اپنی تقدیر کا فیصلہ دیکھ رہی ہو۔ اریس کی چمکتی تلوار جب فضا میں گھومتی تو ایک کہکشاں سی بنتی۔ وہ روشنی کی لہروں میں لپٹا پوری قوت سے لڑ رہا تھا، مگر سیاہ سایہ بھی کم نہیں تھا، اس کی ہر حرکت زمین دہلا دیتی۔ اس کے وار اریس کے وجود کو کاٹنے لگے۔ پھر وہ لمحہ آیا، سونیا نے اریس کو لڑکھڑاتے دیکھا۔ سیاہ سائے کی ایک تیز لہر نے اس کو پیچھے دھکیلا، اس کے سینے سے روشنی نکلی، سفید چمکتی مگر زخمی۔ اریس کا خون سفید تھا، چمکتا، خالص سونے کی آنکھوں میں اترتا۔ سونیا کی روح جیسے کانپ گئی، اس نے دل سے چیخ ماری، آواز ابری، وہی آواز جو اس نے قربانی میں کھو دی، جو اس کی زبان سے چھن چکی تھی۔ وہی آواز اب اس کے دل سے پھٹ کر باہر نکلی، اریس! یہ چیخ فضا میں گونجی، بلکہ دونوں جنگجو پلٹ کر دیکھنے لگے۔ اریس کی آنکھوں میں چمک آئی، جیسے اس کی محبت نے پکارا ہو، جیسے اس کے زخم میں مرہم رکھا ہو۔ اسی لمحے اس نے خود کو سنبھالا، اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے۔ روشنی کی اب وہ تلوار نہیں رہی، لیکن اس کے ہاتھوں سے ایک نیا ہتھیار پھوٹا، ایک گول دائرہ جو الفاظ سے نہیں جذبے سے بنا تھا۔ اس نے وہ دائرہ گھما کر سیاہ سائے کی طرف پھینکا۔ سایہ آگے بڑا، دھاڑا اور آخری وار کرنے ہی والا تھا کہ روشنی کا دائرہ اس کے سینے سے ٹکرا گیا۔ ایک لمحہ مکمل خاموشی، پھر ایک چیخ جو انسانوں کی نہیں جنات کی تھی۔ سایہ پیچھے ہٹا، اس کی آنکھوں سے لال روشنی دھندلی پڑ گئی، اس کے وجود سے دھواں نکلنے لگا جیسے راکھ بن رہا ہو۔ اس کے بازو، چہرہ، سینہ سب دھواں ہو کر فضا میں تحلیل ہونے لگے۔ وہ ختم ہو رہا تھا۔ اریس نے آخری بار زمین پر نگاہ ڈالی، پھر آسمان کی طرف، جیسے اس کی خاموشی نے شکر ادا کیا۔ وہ اپنی جگہ کھڑا رہا، مگر اب اس کی سانسیں بھاری ہو چکی تھی۔ سونیا چیخ کر دروازے کی طرف دوڑی، باہر نکلی، مگر وہاں کچھ نہیں تھا، بس میدان چپ گواہ، درمیان میں زمین پر سفید نشان جو اریس کے زخم سے گہرا تھا۔ سونیا دوڑ کر وہاں پہنچی جہاں اس نے زمین چھوئی، جیسے اس لمس نے اسے تصویر ایک آنکھوں کے سامنے بنائی۔ اریس زخمی، کمزور مگر مسکراتا۔ اس کی خاموش زبان میں وہی جملہ تھا جو سونیا نے کئی بار خواب میں سنا، تم میری پکار ہو سونیا، تمہاری آواز میرے خون میں ہے۔ سونیا نے اس لمحے جان لیا کہ یہ جنگ صرف طاقت کی نہیں، محبت کی، بقا کی جنگ تھی، اور اس کی ایک چیخ، وہ چیخ اس نے اسے کھو دیا تھا، وہی اریس کی آخری طاقت اس کو دے گئی، اور اس چیخ نے سونیا کو اس کی آواز واپس دے دی۔ وہ زمین پر بیٹھی دونوں ہاتھوں سے روشنی کی خاک تھامے آسمان کی طرف دیکھا۔ اریس، میں یہ جنگ ہارنے نہیں دوں گی، چاہے تم چلے جاؤ یا وقت مجھے تم سے دور کر دے، میری آواز کبھی خاموش نہیں ہوگی۔ چاند بادلوں سے جھانکنے لگا، فضا میں موتی کی خوشبو دوبارہ مہکنے لگی۔ صبح ہوئی تو گاؤں پہلے سے خاموش تھا، نہ پرندوں کی چہچہاہٹ، نہ عورتوں کی چکیوں کی آواز، بس ہلکی ہلکی ہوا اور اس میں عجیب سی مہک۔ سونیا حسب عادت کنویں کی طرف نکلی، لیکن آج قدم خود بخود ہلکے پڑ رہے تھے، جیسے زمین بھی اس کی خاموشی کا احترام کر رہی ہو۔ وہ جانتی تھی آج کچھ بدل چکا ہے۔ جب وہ کنویں کے قریب پہنچی تو اس کا دل رک سا گیا۔ وہاں زمین پر گلاب کے سرخ پھول رکھے تھے، بالکل ترتیب سے، جیسے کسی نے پوری عقیدت سے بچھائے۔ ان کے بیچ گجرا رکھا تھا، موتی کا تازہ شبنم سے بھیگا۔ اس کے ساتھ تحریر بھی تھی، جنات کی زبان میں نہیں، انسانوں کی طرح لکھی، جیسے وہ الفاظ خود سونیا کی خاموشی سے نکلے ہوں، کسی اور کے قلم سے۔ سونیا، تمہاری خاموشی نے مجھے زندہ رکھا۔ میں اب اپنی دنیا میں ہوں جہاں وقت مختلف ہے، روشنی کا اپنا حساب ہے، محبت کو لفظوں کی ضرورت نہیں، مگر میں ہر چاندنی رات تمہیں ملنے آؤں گا، صرف دیکھے بغیر چھوئے، کیونکہ تم اب وہ خواب ہو جسے میں ہر رات اپنی آنکھوں میں رکھتا ہوں۔ اریس۔ سونیا کچھ لمحوں تک کھڑی رہی، نہ روئی، نہ چیخی، نہ زمین پر بیٹھی۔ اس کی آنکھیں پرنم ہوئی، لیکن ان میں اب وہ تھکن نہیں تھی جو برسوں سے جمی ہوئی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی مسکراہٹ آئی، خاموش، شفاف اور مکمل۔ اس نے گجرا اٹھایا،
اسے اپنے بالوں میں باندھا اور آہستہ آہستہ آسمان کی طرف دیکھنے لگی۔ چاند تو ابھی نکلا نہیں تھا، پر اسے معلوم تھا کہ جب نکلے گا تو وہ ضرور آئے گا، عریض، وہ جو اب کبھی بھی آواز دے کر نہیں آئے گا، نہ خوابوں میں، نہ چھو کر، نہ حقیقت میں ساتھ چل کر، لیکن اس کی موجودگی، اس کی محبت، اس کی روشنی اب سونیا کے دل کا حصہ بن چکی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ محبت کوئی داستان نہیں تھی، یہ اب اس کی زندگی کا وہ ورق بن چکی تھی جس پر الفاظ نہیں، احساس لکھے گئے تھے۔ وہ اب روتے روتے نہیں سوتی تھی، وہ اب سوتی تھی جان کر، مان کر کہ ہر چاندنی رات ایک وجود اس کی طرف دیکھتا ہے، خاموشی سے، محبت سے، وفا کے ساتھ، بغیر کسی وعدے کے، بغیر کسی امید کے، بس ایک مکمل یقین کے ساتھ۔ سونیا اب مکمل تھی، اور محبت وہ کبھی ختم نہیں ہوئی۔